وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي. حسن تدبیر خداوندی. اور ہم نے وحی کی موسیٰ علیہ السلام کی طرف، ان اسر بعبادی، کہ تم رات کو لے کر چلو میرے بندوں کو. اس آیت میں اللہ رب العزت نے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے فرمایا کہ جو لوگ آپ پر ایمان لے کر آئے ہیں، آپ ان کو لے کر یہاں سے نکلو، یعنی مصر سے شام کی طرف تم جاؤ، اور بتایا کہ فرعون اور فرعون کے یہ ماننے والے لوگ تمہارا پیچھا کریں گے، لیکن تمہیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کی نصرت اور مدد تمہارے ساتھ ہیں. فَأَرْسَلَ فِرْعَوْنُ فِي الْمَدَائِنِ حَاشِرِينَ، پس فرعون نے بھیجا شہروں میں اکٹھا کرنے والوں کو، اکٹھا کرنے والوں کو شہروں میں بھیجا. فرعون نے پہلے بھیجا تھا جادوگروں کو اکٹھا کرنے کے لیے، لیکن بجائے یہ کہ جادوگر فرعون کی بات کو آخر میں تسلیم کرتے، بلکہ وہی جادوگر ایمان لے کر آئے. اب دوسری مرتبہ فرعون نے سب کو بھیجا، دوبارہ بھیجا کہ جا کر علاقے کے لوگوں کو اکٹھا کرو. اب مقصد تھا کہ ان کے خلاف ابھارنا، کہ موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل جو یہاں سے جا رہے ہیں، تو ان کے خلاف پیچھا کرو اور ان کو پکڑو، گرفتار کرو، اور معاذ اللہ ان کو قتل کرو. تو اب فرعون نے لوگوں کو جمع کرنے کے لیے اپنے قاصدین کو مختلف شہروں میں بھیجا اور کہا ان ہؤلاء لشرذمۃ قلیلون، یقیناً یہ جماعت ہے چھوٹی سی، تھوڑے سے لوگ ہیں. شرذمہ جماعت ہے، قلیلون تھوڑے سے، یہ تو چند لوگ ہیں، تھوڑے سے لوگ ہیں. عموماً اہل باطل کا طریقہ رہا ہے کہ وہ اہل حق کو نیچا کر کے دکھانے کے لیے بتاتے ہیں، یہ تو چند ایک لوگ ہیں، گنے چنے لوگ ہیں، یہ تو ختم ہو جائیں گے، باقی نہیں رہیں گے، حالات کا رخ بدلے گا تو یہ لوگ بھی تبدیل ہو جائیں گے. اسی طرح فرعون نے بھی کہا یہ تو ایک چھوٹی سی جماعت ہے. وَإِنَّهُمْ لَنَا لَغَائِظُونَ، اور یقیناً یہ لوگ ہمیں غصہ دلانے والے ہیں، ہمیں غصہ دلانے والے ہیں. اب غصہ اس بات پر آیا کہ اول تو فرعون کی بڑی رسوائی ہوئی، تمام لوگوں کو اکٹھا کیا، اور موسیٰ علیہ السلام کا جب معجزہ ظاہر ہوا، سب لوگوں نے دیکھ لیا اور جادوگر ایمان لے کر آ گئے، حق کا غلبہ ہو گیا، تو فرعون کو بڑی رسوائی اور پسپائی ہوئی. اور اب دوسرا اس پر بھی کہ موسیٰ علیہ السلام ان کو لے کر اب راتوں رات نکل رہے ہیں، اس کو صبح خبر ہوتی ہے تو پھر اس کو اور غصہ آیا کہ وہ تو ہمارے ہاتھ سے چلے گئے اور ہم ان کو کچھ کہہ بھی نہ سکے. اور پھر اس پر بھی کہ بنی اسرائیل کی عورتوں نے فرعون کے جو ماننے والے تھے ان کی عورتوں سے زیورات لیے تھے، تو زیورات وغیرہ لے کر وہ چلی گئیں، تو اس کو اور غصہ کہ ہماری تو معیشت بھی کمزور کر دی، مال بھی ہمارا لے کر چلے گئے، افراد بھی گئے اور مال بھی گیا. تو کہا یہ باتیں تو ہمیں بہت غصہ دلانے والی باتیں ہیں. وَإِنَّا لَجَمِيعٌ حَاضِرُونَ، اور یقیناً ہم تو ایک جماعت ہیں مسلح، ہم تو مسلح جماعت ہیں. لَجَمِيعٌ جماعت، حاضرون کا ویسے معنی ہے خطرہ رکھنے والے، یعنی ہم ایسی جماعت ہیں جس سے لوگ ڈرتے ہیں، خطرہ رکھتے ہیں، لوگ ہم سے ڈرنے والے ہیں، مراد مسلح جماعت. یعنی یہ تو چھوٹی سی ایک جماعت ہے شرذمہ، اور ہماری تو بڑی جماعت ہے، اور جتنے فوج کے لوگ ہیں، اسلحہ ہے، ہتھیار ہے، ہمارے ساتھ کہاں یہ لوگ بے سر و سامانی کے عالم میں مقابلہ کر سکتے. تو ہم تو لجمیعن، البتہ جماعت ہیں، حاضرون مسلح، مراد ایسی جماعت ہیں کہ لوگ ہم سے ڈرنے والے لوگ ہیں، حاضرون ڈرنے والے نا.
لوگ ہم سے خطرہ رکھنے والے، یعنی ہمارا نام ہی کافی، آج کے الفاظ میں سپر طاقت ہمیں، تو ہم سپر طاقت ہیں اور یہ ہمیں ڈرا رہے. اب اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَأَخْرَجْنَاهُمْ مِنْ جَنَّاتٍ وَعُيُونٍ، ہم نے نکال دیا ان کو باغات سے اور چشموں سے، باغات سے اور چشموں سے، وَكُنُوزٍ وَمَقَامٍ كَرِيمٍ، اور خزانوں سے اور عمدہ قیام گاہوں سے، عمدہ قیام گاہوں سے، رہائش کی جگہ. كَذَلِكَ وَأَوْرَثْنَاهَا بَنِي إِسْرَائِيلَ، اور اسی طرح ہم نے ان چیزوں کا وارث بنایا بنی اسرائیل کو، اور اسی طرح ہم نے ان چیزوں کا وارث بنایا بنی اسرائیل کو. یہاں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے ان کو سزا یہ دی، جیسا کہ آگے آنے والی آیات میں ہے کہ اللہ نے ان سب کو پانی میں ڈبو کے غرق کر دیا، کوئی بھی باقی نہ رہا. تو اب کہا کہ ہم نے ان کو ان جگہوں سے نکالا جہاں یہ رہتے تھے، مصر باغات کی جگہیں تھیں، پانی کے چشمے تھے، ہریالی تھی، سرسبز مقامات تھے، خزانے تھے، عمدہ قیام گاہیں تھیں ان کی، لیکن ہم نے وہ سب ان سے لے کر اور پانی میں ان کو غرق کر کے آنے والوں کے لیے عبرت کا نشان بنا دیا. پھر کہا ہم نے بنی اسرائیل کو ان چیزوں کا وارث بنا دیا. اب یہاں ایک سوال یہ ہوتا ہے کہ بنی اسرائیل ان چیزوں کے وارث کیسے بنے، یعنی ان باغات کے، چشموں کے، خزانوں کے اور ان قیام گاہوں کے وارث بنی اسرائیل کیسے بنے؟ اس لیے کہ بنی اسرائیل جب یہاں سے پار ہو گئے تو پھر ان کو حکم یہ ہوا تھا کہ تم شام میں جب داخل ہوں گے تو وہاں قوم جبارین ان سے جہاد کرنا ہے. تو ان لوگوں نے وہاں پر اطاعت نہیں کی تھی، نافرمانی کی تھی. پھر یہ لوگ 40 سال تک وادی تیہ میں گھومتے رہے اور ان کو وہاں سے نکلنے کا راستہ نہیں ملتا تھا. 40 سال اسی صحرا میں یہ لوگ سرگردہ رہے. اسی میں حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون علیہ السلام کا انتقال ہو گیا تھا. تو پھر اس کے بعد یہ لوگ مصر سے پھر وہ شام پہنچے ہیں، دوبارہ تو یہ لوٹ کر نہیں آئے، یعنی دوبارہ یہ مصر نہیں آئے. تو تاریخ کی کتابیں تو یہ بتا رہی ہیں کہ یہ لوگ تو مصر پھر نہیں آئے. تو یہاں جو فرمایا گیا کہ ہم نے بنی اسرائیل کو ان چیزوں کا وارث بنا دیا، تو بنی اسرائیل کیسے وارث بنے؟ تو سوال یہ ہے کہ جس وقت موسیٰ علیہ السلام اور ان کے متبعین یہاں سے نکل کر گئے ہیں، تو وہ گویا تاریخی اعتبار سے یہ ہے کہ وہ دوبارہ لوٹ کر نہیں آئے، تو پھر وہ ان باغات، چشموں اور قیام گاہوں کے وارث کیسے بنے؟ علامہ آلوسی رحمۃ اللہ علیہ نے روح المعانی میں ذکر کیا ہے، اس کا مطلب یہ ہے اللہ تعالیٰ نے جو انہیں قیام گاہیں دی اور چشمے اور باغات، وہ اس سے بہتر جگہوں میں دیں، وہ دے دیے شام میں، جو ان کی اپنی اصل جگہ تھی شام، اللہ نے وہاں ان کو یہ باغات اور چشمے دے دیے، اور وہ جگہ اس مصر کی بنسبت زیادہ کیا تھی، بابرکت جگہ تھی. اور اللہ تعالیٰ نے اس کی برکت کا تذکرہ بھی قرآن کریم میں فرمایا ہے. تو اللہ نے گویا نعم البدل یہ اشیاء اور ان سے بہتر سرزمین ان کو دیں، جس کے بارے میں ہے الذی بارکنا حولہ لنریہ من آیاتنا، کہ مسجد اقصیٰ اور اس کے ارد گرد کی جگہ تو بابرکت جگہ ہے، کہ جو نشانیاں ہم آپ کو دکھائیں گے، تو اس جگہ کو اللہ نے بابرکت کہا. تو اللہ نے ان سے بہتر ان کو چشمے باغات سب عطا کر دیے، کہاں، شام میں. تو اس اعتبار سے وہاں ہم نے ان کو وارث بنا دیا، جو افضل جگہ تھی. یا نمبر دو یہ ہے کہ یہ لوگ یہیں لوٹ کر آئے ہوں بعد میں، اگرچہ تاریخ میں تذکرہ نہیں آیا، چونکہ تاریخ کی کتابیں بعد میں لکھی گئیں اور تاریخ کی کتابوں میں استیعاب نہیں ہے کہ ہر واقعے کا تذکرہ ہو، بلکہ بہت سے اہم واقعات کتب تاریخ میں موجود نہیں. پھر تاریخ لکھنے والوں میں بعض کے لوگوں نے لکھی ہیں، بعد میں آنے والے یہود و نصارہ نے لکھی ہیں، اس میں تحریف بھی کی، اس لیے بہت سے اہم واقعات انہوں نے چھوڑ دیے. تو تاریخ میں کوئی بات نہ آئے، یہ اس کو مستلزم نہیں ہے کہ وہ بات نہ ہوئی ہو. جب قرآن نے کہہ دیا ہم نے ان کو وارث بنایا، تو ہمارا ایمان ہے اللہ نے ان کو وارث بنایا ہے. قرآن سچی ایک کتاب ہے، یقینی ایک بات ہے. تاریخ تو نقل کرنے والے لوگ مختلف ہیں، عموماً تاریخ میں رتب و یابس سبھی ہوتا ہے اور مجہول، منقطع، معزل روایتیں بھی ہوتی ہیں،
تو ہم نے کسی بات کو پرکھنا ہوگا تو نصوص کی روشنی میں ہوگا، تاریخ کی روشنی میں نہیں ہے۔ تو جب قرآن نے کہا ہم نے وارث بنایا ہے تو وارث بنایا ہوگا، اگرچہ اسے تاریخ نے ذکر نہیں کیا۔ تو تاریخ کا ذکر نہ کرنا اس کے نہ ہونے کو مستلزم نہیں۔ تو بہرحال میں نے دو باتیں عرض کی۔ پہلی بات یہ ہے کہ یہ تو اللہ نے ان کو یہی چشمے اور یہی باغات یہ سب عطا کر دیے شام میں، اور شام کی سرزمین مصر کے مقابلے میں زیادہ بہتر تھی۔ اور یہ نمبر دو، دوسرا جواب یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے ان کو یہ سب چیزیں عطا کی ہیں، اور بنی اسرائیل کو وہ تمام۔ اب جہاں تک بات تاریخ میں نہیں آئی تو نہ آنا اس کے نہ ہونے کو مستلزم نہیں ہوا ہوگا، لیکن تاریخ والے اس کو نقل نہیں کر سکے۔ یا یہ ہے کہ سب کو نہیں دیا، بعض کو دے دیا، اور اگر بعض کو بھی وہ نعمتیں دے دی گئیں تو گویا کہ سب کو وہ نعمتیں مل گئیں، کیونکہ وہ بعض بھی انہی میں سے ہیں، یا ان کے اہم لوگوں کو اور اہم عمال حکام گورنروں کو دیں۔ تو جب بڑے بڑوں کو مل گئیں تو گویا کہ ماتحتوں اور رعایا کو بھی وہ نعمتیں مل گئیں۔ فَأَتْبَعُوهُمْ مُشْرِقِينَ، اب درمیان میں اللہ رب العزت نے یہ تذکرہ کیا تھا کہ انہوں نے ہماری ناشکری کی تو ہم نے باغات چشمے لے لیے ان سے، اور ہم نے انہی چیزوں کا نیکوکاروں کو وارث بنایا۔ اس سے معلوم ہوتا ہے جب انسان اللہ کی نافرمانی کرتا ہے، اللہ اپنی نعمتیں دے کر اس سے لے لیتا ہے، اور پھر اپنی وہ نعمتیں اپنے ماننے والوں کو، فرما برداروں کو دے دیتا ہے۔ فَأَتْبَعُوهُمْ مُشْرِقِينَ، پس یہ فرعونی پیچھے لگے بنی اسرائیل کے سورج نکلنے کے وقت۔ فَأَتْبَعُو میں ضمیر فرعونیوں کی طرف ہے، ہم ضمیر بنی اسرائیل کی طرف ہے۔ تو معنی لکھیں فرعونی پیچھے لگے بنی اسرائیل کے سورج نکلنے کے وقت۔ موسیٰ علیہ السلام تو اپنی قوم کو لے کر چلے گئے، اب فرعون کو جب پتہ چلا تو صبح کا وقت ہوا، پتہ چلا کہ وہ لوگ بنی اسرائیل تو نکل گئے مصر سے، تو یہ اپنے لشکر کو، ساز و سامان کو لے کر نکلا۔ فلما ترى الجمعان، پس جب دیکھا دونوں جماعتیں، جب دیکھا دونوں جماعتیں، ایک جماعت جو موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ تھی، دوسری فرعون کے ساتھ، تو قال اصحاب موسیٰ انا لمدرکون، موسیٰ علیہ السلام کے ساتھیوں اور صحابہ نے کہا یقیناً ہم تو پکڑے گئے، ہم تو پکڑے گئے، کہ آگے دریا پیچھے فرعون۔ موسیٰ علیہ السلام سے کہا، موسیٰ علیہ السلام بھائی یہ تو نے کیا کر دیا، آگے دریا پیچھے فرعون، انا لمدرکون، ہم تو پکڑے گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب صحابہ سے مشورہ لیا تھا، جب دشمن حملہ کر رہے تھے کہ بھئی ان کی تعداد زیادہ ہے، تمہاری کیا رائے، ایک صحابی کھڑے ہوئے، کہا یا رسول اللہ ہم موسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے متبین اور صحابہ کی طرح نہیں ہیں کہ جنہوں نے یہ کہا تھا فذهب انت وربک فقاتلا انا هاهنا قاعدون، کہ آپ اور آپ کا خدا جا کر لڑیں، ہم تو یہاں بیٹھے ہوں گے۔ صحابہ نے کہا یا رسول اللہ اگر آپ حکم دیں گے سمندر میں چھلانگ لگا دو، ہم لگا دیں گے، آپ حکم دیں گے بیویوں کو بیوہ کر دو، بچوں کو یتیم کر دو، ہم اس کے لیے تیار ہو جائیں گے، آپ حکم دیں آگ میں چھلانگ لگانے کا، ہم اس کے لیے تیار ہیں، ہم موسیٰ علیہ السلام کے صحابہ کی طرح نہیں۔ تو یہاں بھی دیکھو موسیٰ علیہ السلام کے صحابہ کیا کہہ رہے ہیں کہ ہم تو پکڑے گئے، موسیٰ تو نے تو مروا دیا، آگے دریا اور پیچھے فرعون۔ قال کلا، موسیٰ علیہ السلام نے کہا ہرگز نہیں، ان معی ربی سیہدین، علت، یقیناً میرے ساتھ میرا رب ہے جو میری رہنمائی کرنے والا ہے، میرا رب میری رہنمائی کرے گا، میرا رب میرے ساتھ ہے، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ معلوم ہوا انبیاء علیہ السلام کا ایمان سب سے پختہ ہوتا ہے، ان کی نظر اسباب پر نہیں مسبب الاسباب پر ہوتی ہے۔ سامنے دریا ہے، سارے پریشان ہیں، موسیٰ علیہ السلام کیا کہہ رہے ہیں، میرا رب میرے ساتھ ہے، اللہ میرے لیے کوئی راستہ نکال دے گا۔ جہاں عقل کی انتہا ہو جاتی ہے وہاں نصرت الہی کی ابتدا ہوتی ہے۔ اب عقل کی انتہا ہے، سامنے دریا ہے، اور یہاں اب نصرت الہی کی ابتدا ہے کہ تم لاٹھی مارو اور ہم اس دریا میں تمہارے لیے 12 راستے بنا دیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ نے خشک راستے ان کے لیے بنا دی۔ اب عقل تو کہتی ہے کہ بھئی یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ پانی پہ
تم لکڑی مارو اور راستہ بن جائے، عقل اس کو تسلیم نہیں کرتی، عقل نہیں مانتی. لیکن اللہ تعالیٰ کی مدد آئی اور قرآن کریم نے اسے بیان کیا. موسیٰ علیہ السلام نے دیکھیں اپنے ساتھ یہاں کسی اور کو شریک نہیں کیا، صرف کیا کہا، اِنَّ مَعِيَّ رَبِّي، میرا رب میرے ساتھ ہے. یہ نہیں کہا کہ تمہارے ساتھ بھی ہے، میرا رب میرے ساتھ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کے سفر میں ہیں، غار ثور میں ہیں، حضرت ابو بکر صدیق آپ کے ساتھ ہیں، اور حضرت صدیق اکبر کو اب دشمن کے پاؤں باہر سے نظر آ رہے ہیں. تو کہنے لگا، یا رسول اللہ، اگر انہوں نے جھک کے دیکھا تو یہ تو ہمیں غار کے اندر دیکھ لیں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا تحزن ان اللہ معنا، غمگین نہ ہو، اللہ ہم دونوں کے ساتھ. تو دیکھیں حضور نے اپنی معیت میں ابو بکر صدیق کو شامل کیا، موسیٰ علیہ السلام نے اپنی کسی صحابی یا اپنے کسی متبع کو شامل نہیں کیا. تو صدیق اکبر کا ایمان ایسا پختہ اور یقین اتنا پختہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو لفظ استعمال کیے، نہیں کہا ان معی و معہو، کہ اللہ میرے ساتھ ہے اور اس کے ساتھ ہے، یا ان اللہ معی و معا، کا اللہ میرے ساتھ ہے اور تیرے ساتھ ہے، نہیں، دو جملے نہیں کہے، بلکہ فرمائے اللہ ہم دونوں کے ساتھ ہے. تو یہ حضرت صدیق اکبر کا اعزاز بھی ہے، اور یہ اس امت کی شرافت اور مقام بھی ہے کہ موسیٰ علیہ السلام اپنی امت کا تذکرہ نہیں کر رہے اور حضور اپنی امت کا تذکرہ فرما رہے. دیکھیں ان معی ربی سیاحدین میں معیہ پہلے ہے نا، میرا رب میرے ساتھ ہے جو میری رہنمائی کرے گا. جس وقت حضرت اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کو ابراہیم علیہ السلام ذبح کرنا چاہ رہے تھے تو پوچھا کہ میں نے خواب دیکھا ہے، تمہاری کیا رائے؟ انہوں نے فرمایا کہ آپ اللہ کے حکم کو پورا کرو اور انشاءاللہ آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پاؤ گے. ستجدونی انشاءاللہ من الصابرین، آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پاؤ گے نا. تو اللہ رب العزت نے انہیں صبر کرنے کی توفیق عطا فرما دی، انہوں نے صبر کیا. موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام اور حضرت خضر علیہ السلام کا واقعہ، کہ جس وقت حضرت خضر نے ان سے فرمایا تھا کہ تم سوال نہ کرنا، تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا کہ آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پاؤ گے، یعنی میں آپ سے ابھی اس کے بعد کوئی سوال نہیں کروں گا، ابھی آپ مجھے مہلت دے دو. پہلی مرتبہ جب انہوں نے کشتی پہ سوال کیا تھا، تو دیکھیں وہاں پر انہوں نے جو لفظ استعمال کیا تھا، وہاں پر من کا جملہ نہیں آیا. قال ستجدنی انشاء اللہ صابرا ولا اعصی لک امرا، کہ آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پاؤ گے، میں آپ کی نافرمانی نہیں کروں گا. موسیٰ علیہ السلام نے کہا نا آپ مجھے صبر والوں میں سے پاؤ گے، تو آگے موسیٰ علیہ السلام صبر نہ کر سکے، سوال کر دیے. اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو جب ذبح کیا جا رہا تھا، انہوں نے کچھ بھی نہیں کہا، خاموش رہے، اللہ کی مدد آ گئی، یعنی انہوں نے صبر کر دیا اور موسیٰ علیہ السلام صبر نہ کر سکے. علامہ آلوسی نے روح المعانی میں لکھا، اس کی وجہ یہ ہے، اسماعیل علیہ السلام کے جملے میں من الصابرین میں اپنے آپ کو صبر کرنے والوں میں شمار کیا، یعنی صبر کرنے والے بہت سارے لوگ ہیں، یا اللہ ان میں سے میں بھی ایک ہوں. موسیٰ علیہ السلام کے واقعے میں چونکہ مفرد انشاءاللہ صابر، یعنی میں صبر کرنے والوں اور کوئی صبر کرنے والے نہیں، اس میں تھوڑا حجب ہے، اپنا تذکرہ ہے، میں صبر کر رہا ہوں، گویا کوئی اور نہیں کر رہا، اللہ کو یہ بات پسند نہیں آئی، اس لیے موسیٰ علیہ السلام صبر نہ کر سکے، اور ادھر اسماعیل علیہ السلام صبر کر گئے. بات سمجھ گئے، صبر کر گئے، اور انہوں نے کوئی جملہ نہیں کہا. والد پاؤں بھی باندھ رہا ہے، وہ خود بھی کہہ رہے ہیں کہ میرا چہرہ زمین کی طرف کرو، کہیں ایسا نہ ہو میرے چہرے پر دیکھ کر اللہ کے حکم کے پورا کرنے میں تاخیر نہ ہو جائے. فَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَىٰ أَنِ اضْرِب بِّعَصَاكَ الْبَحْرَ، ہم نے وحی کی موسیٰ کی طرف کہ تم مارو اپنی لاٹھی کو دریا پر. فَانْفَلَقَ، پس پھٹ گیا دریا. فَكَانَ كُلُّ فِرْقٍ كَالطَّوْدِ الْعَظِيمِ، پس ہو گیا ہر ٹکڑا بڑے پہاڑ کی مانند. ہر ٹکڑا بڑے پہاڑ کی مانند ہو گیا، یعنی اس طرف بھی گویا بڑا پہاڑ نظر آ رہا ہے، پانی ایک طرف کھڑا ہے، دوسری طرف پانی کھڑا ہے. اب دیکھیں یہ بات بھی عقل میں نہیں آتی، پانی ہو اور رک جائے، پانی اگر ایک گلاس بھی ڈالو نہ بہہ جاتا ہے، پانی رکتا، اور پانی ہو پہاڑ کی طرح اور رک جائے، عقل میں نہیں آتا، لیکن یہ اللہ رب العزت کی نصرت اور مدد تھی، اللہ نے پانی کو روک دیا.
وَأَزْلَفْنَا ثُمَّ الْآخَرِينَ، اور ہم نے قریب کیا وہاں، بریکٹ میں سمندر کے، وہاں یعنی سمندر کے، الآخرین دوسرے فرعونیوں کو، ہم نے وہاں یعنی قریب کیا سمندر کے دوسرے فرعونیوں کو، دوسرے فرعونی جو تھے وہ بھی آگے قریب ہو گئے۔ اب فرعون جو ہے نا اپنے ماننے والوں کو کہہ رہا، دیکھو میں نے کہا تھا نا انا ربکم الاعلی، میں تمہارا رب ہوں، میں آیا نہیں ہوں اور پہلے راستے بن گئے، میں آیا نہیں ہوں اور پہلے راستے بن گئے، جلدی آؤ۔ سب کو لے کر جیسے درمیان میں پہنچا، پھر اللہ نے حکم دیا پانی کو اور غرق ہو گئے۔ وَأَنْجَيْنَا مُوسَى وَمَن مَّعَهُ أَجْمَعِينَ، ثَمَرَ اتِّبَاع، اور ہم نے نجات دی موسیٰ کو اور جو موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ تھے، تمام کے تمام کو، سب کے سب کو۔ ثُمَّ أَغْرَقْنَا الْآخَرِينَ، ثَمَرَ عِنَاد، اور ہم نے غرق کر دیا دوسروں کو، دوسرے یعنی فرعون اور اس کے متبعین۔ ان فی ذلک لآیۃ، یقیناً اس واقعے میں بڑی نشانیاں ہیں، بریکٹ میں عبرت کی، اس واقعے میں عبرت کی اور غور و فکر کی بڑی نشانیاں ہیں کہ متبعین کو نجات ملی اور نافرمانوں کو اللہ نے غرق کر دیا۔ وما کان اکثر مؤمنین، لیکن اکثر لوگ پھر بھی ایمان نہیں لاتے۔ یقیناً تیرا رب غالب ہے، غالب ہے یعنی عذاب دینے پر، جس کو چاہے عذاب دے سکتا ہے، جس طرح چاہے دے سکتا ہے، لیکن رحیم ہے، مہلت دیتا ہے، فوراً عذاب نہیں دیتا۔ تیرا رب غالب ہے، جس کو چاہے، جس طرح چاہے عذاب دے سکتا ہے، لیکن رحیم ہے یعنی مہلت دیتا ہے، فوراً عذاب نہیں دیتا۔ وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابراہیم، دلیل نقلی نمبر دو۔ اب پہلے واقعہ تھا حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا تفصیل کے ساتھ، اب یہاں سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ، اور آپ پڑھیے ان پر، علیہم کے نیچے کفار مکہ، ان کفار مکہ پر پڑھیے ابراہیم علیہ السلام کی خبر۔ اذ قال لابیہ وقومہ، جب ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والد آزر سے اور اپنی قوم سے کہا، ما تعبدون، تم کس کی عبادت کر رہے ہو؟ قالوا نعبد اصناماً، کہا ہم تو بتوں کی عبادت کرتے ہیں۔ فنظل لها عاکفین، اور ہم تو ہمیشہ رہیں گے ان بتوں کی تعظیم کرنے والے۔ فنظل، ہمیشہ رہیں گے، لہا، ان اصنام، ضمیر اصنام کی طرف ہے، ان بتوں کی، عاکفین، تعظیم کرنے والے۔ عاکفین در حقیقت کہتے ہیں گھٹنے ٹیکنے کو، تو گھٹنا ٹیکنا کنایا ہے تعظیم اور عبادت سے، کہ ہم تو عبادت اور تعظیم کریں گے ان بتوں کی۔ قال هل يسمعونكم اذ تدعون، استفسار ابراہیم، استفسار، سوال کرنا۔ ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، کیا وہ تمہاری پکار سنتے ہیں جب تم ان کو پکارتے ہو؟ یعنی تمہارے یہ معبودان اور خدا تمہاری بات سنتے ہیں؟ او ينفعونكم، کیا وہ تمہیں نفع دیتے ہیں؟ او يضرون، یا کیا وہ تمہیں نقصان پہنچا سکتے ہیں؟ نفع دے سکتے ہیں یعنی اگر تم ان سے کچھ مانگو، اگر ان سے مانگو کہ ہمیں دولت چاہیے، پیسہ چاہیے، اولاد چاہیے، عزت چاہیے، کیا یہ بت تمہیں یہ نفع دے سکتے ہیں؟ کیا تمہیں یہ نقصان سے بچا سکتے ہیں کہ اگر کوئی نقصان آ جائے، کوئی جانی مالی کوئی حادثہ ہو جائے، تو کیا یہ بت اس نقصان کو تم سے ہٹا سکتے ہیں؟ قالوا بل وجدنا آباءنا، اب دیکھیں دلیل کا جواب نہیں تھا کہ یہ بت ہماری بات سنتے ہیں یا نہیں، نفع دیتے ہیں یا نہیں، کیا کہا؟ کہا ہم نے تو پایا ہے اپنے ابا و اجداد کو، کذالک یفعلون، تو وہ تو اسی طرح کرتے تھے، یعنی ہمارے باپ دادا عبادت کرتے تھے، لہٰذا ہم بھی کرتے۔ آج بھی یہ ہوتا ہے کہ بعض نادان ہوتے ہیں، جو جاہل ہوتے ہیں، ان کو کہو یہ کام ٹھیک نہیں، نہیں ہمارے باپ دادا کرتے ہیں، ہمارے دادا نے کیا، ہمارے پڑ دادا نے کیا، ہم تمہاری بات لے لیں، تم چودھویں صدی کے مولوی ہو، تمہاری بات تو ہم نہیں لیتے، ہم نے باپ دادا، یعنی جو باپ دادا جاہل تھے تو اسی جہالت کی باتوں پہ چلیں گے۔ قال ابراہیم علیہ السلام نے کہا، افرائیتم ما کنتم تعبدون، کیا غور کیا تم نے جس کی تم عبادت کرتے ہو؟ کیا تم نے غور کیا ہے تم جس کی عبادت کر رہے ہو، پوجا کر رہے ہو؟
انتم و آباؤکم الاقدمون، تم اور تمہارے پہلے آباؤ اجداد، تم اور تمہارے پہلے آباؤ اجداد، تم جس کی عبادت کرتے ہو کیا تم نے غور و فکر کیا؟ فَإِنَّهُمْ عَدُوُّ لِي إِلَّا رَبَّ الْعَالَمِينَ، یقیناً وہ سب دشمن ہیں میرے سوائے تمام جہانوں کے رب کے، سوائے تمام جہانوں کے رب کے۔ دیکھیں یہاں فرمایا تم اور تمہارے آبا و اجداد جس کی بھی تم عبادت کر رہے ہو یہ سب میرے دشمن ہیں، یعنی میں ان کی عبادت نہیں کرتا، ان کا میرا ان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، میں تو صرف عبادت کرتا ہوں تمام جہانوں کے رب کی۔ اب ان میں بعض اللہ کو بھی مانتے تھے نا، مشرک جو ہیں وہ اللہ کو مانتے لیکن اللہ کو ایک نہیں مانتے، ایک ہے وجود باری تعالیٰ اور ایک ہے توحید باری تعالیٰ۔ مشرک اللہ کا وجود مانتا تھا لیکن اللہ کو ایک نہیں مانتا تھا، وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ، ان سے کہو زمین آسمان کو کس نے پیدا کیے تو کہتے ہیں اللہ نے پیدا کیا۔ تو اللہ کو مانتے تھے لیکن اللہ کو ایک، الہکم الہ واحد، اللہ ایک معبود ہے، اس ایک میں اختلاف ہوتا تھا۔ وہ کہتے تھے ایک نہیں، یہ بھی ہمارے ساتھ ہیں اور یہ اللہ کے ساتھ کاموں میں معاذ اللہ شریک ہیں۔ تو اس لیے ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا یہ جتنے تمہارے معبودان ہیں یہ سب میرے دشمن ہیں سوائے تمام جہانوں کے رب کے۔ الذی خلقنی، بیان صفات رب العالمین، بیان صفات رب العالمین کہ رب العالمین کون ہے۔ فرمایا صفت نمبر ایک اللہ وہ ہے، خلقنی جس نے مجھے پیدا کیا، فہو یہدین اور جس نے میری رہنمائی کی، مجھے ہدایت دی، جس نے میری رہنمائی کی میرا رب وہ ہے۔ والذی ہوا یطعمنی، صفت نمبر دو تربیت، میرا اللہ وہ ہے جو مجھے کھلاتا بھی ہے، ویسقین اور مجھے پلاتا بھی ہے۔ وَإِذَا مَرِضْتُ، صفت نمبر تین، اور میرا رب وہ ہے جب میں بیمار ہوتا ہوں، فَهُوَ يَشْفِينَ، تو وہ مجھے شفا دیتا ہے۔ وَالَّذِي يُمِيتُنِي ثُمَّ يُحْيِينَ، صفت نمبر چار، اور اللہ وہ ہے جو مجھے موت دے گا بریکٹ میں وقت مقرر پر، اور پھر وہ مجھے زندہ کرے گا قیامت کے دن۔ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ جب قبروں سے تمام لوگوں کو اٹھائے گا اور محشر کے میدان میں جمع کرے گا۔ والذی اطمع ان یغفر لی، نمبر پانچ، اور میں امید کرتا ہوں کہ اللہ میری خطاؤں کو معاف کرے گا یوم جزا کے دن۔ خطائیں نیچے لکھ لیں، خلاف اولا کام، خلاف اولا کام، انبیاء علیہ السلام تو گناہوں سے معصوم ہیں، کوئی خلاف اولا کام ہے میرا اللہ وہ بھی میرے معاف کرے گا۔ ربی حبلی حکمہ و الحقنی بالصالحین، نمبر چھ مناجات، اے اللہ تو مجھے عطا کر حکمت، و الحقنی بالصالحین اور ملا دے تو مجھے کامل نیکوکاروں میں، کامل نیکوکاروں میں۔ موسیٰ علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام یہاں سے اللہ تعالیٰ سے مناجات اور دعائیں کر رہے ہیں۔ پہلی دعا کیا کی، یا اللہ مجھے حکمت عطا فرما، دوسری دعا کی یا اللہ مجھے کامل نیکوکار لوگوں کے ساتھ ملا دے، تیسری دعا واجعل لی لسان صدق فی الآخرین، اور اے اللہ تو میرا ذکر خیر جاری کر دے بعد والے لوگوں میں، میرا ذکر خیر جاری کر دے بعد والے لوگوں میں، پچھلے لوگوں میں۔ نمبر چار وجعلنی، اور اے اللہ تو مجھے بنا دے، میں ورثت جنت النعیم، جنت کی نعمتوں کا مستحق۔ واغفر لأبی انہ کان من الضالین، نمبر پانچ، اے اللہ تو میرے والد کی مغفرت کر دے، یقیناً وہ گمراہوں میں سے ہیں۔ ولا تخزنی یوم یبعثون، نمبر چھ، اور اے اللہ تو مجھے رسوا نہ کرنا جس دن لوگوں کو اٹھایا جائے گا۔
جس دن لوگوں کو اٹھایا جائے گا۔ دیکھیں یہاں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ رب العزت کی صفات کو بیان فرمایا، اور آگے ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعائیں کی۔ صفات کے تذکرے میں ایک اہم بات دیکھیے، بات کا آغاز کس سے کیا؟ تخلیق سے، کہ میرا رب وہ ہے جس نے مجھے پیدا کیا، یعنی مجھے بھی پیدا کیا، آپ کو بھی پیدا کیا۔ تمہارا معبود کوئی ایسا ہے جس نے کوئی چیز پیدا کی ہو؟ اور کوئی خدا کے علاوہ ایسا نہیں ہے جس نے مکھی کو بھی پیدا کیا ہو۔ تو صفت تخلیق میں میرا اللہ سب سے الگ ہے۔ نمبر دو، میرا رب وہ ہے جس نے تربیت کی ہے، وہی مجھے کھلا رہا ہے، وہی مجھے پلا رہا ہے، بچپن سے لے کر اب تک تمہیں بھی کھلا رہا پلا رہا ہے، وہ میرا رب ہے۔ اور پھر آگے وہ زندگی بھی وہ دے گا، اور جب وقت مقرر آئے گی تو میرا رب مجھے موت بھی دے گا، اور پھر بیمار ہوں گا تو شفا بھی وہ دے گا۔ اب تمام صفتوں میں اللہ کی طرف نسبت کی ہے، لیکن بیماری کی نسبت اپنی طرف کی۔ دیکھیں ہر صفت میں کہا خلقنی، اللہ نے مجھے پیدا کیا، یطعمنی، اللہ کھلا رہا ہے، یسقین، اللہ پلا رہا ہے، یمیتنی، اللہ موت دے رہا ہے، یحیین، اللہ زندہ کر رہا ہے، لیکن مریض تو میں یہ نہیں کہا امرضنی، اللہ بیمار کر رہا ہے۔ بیماری کی نسبت اللہ کی طرف نہیں کی، اپنی طرف کی جب میں بیمار ہوتا ہوں، اور شفا کی نسبت اللہ کی طرف کی، فہو یشفین، اللہ مجھے شفا دیتا ہے۔ بیماری کی نسبت اپنی طرف کی اور شفا کی نسبت اللہ کی طرف کی، یہ ہے ادب۔ یہ ادب کا تقاضا یہ ہے کہ انسان خیر کی نسبت اللہ کی طرف کرے اور شر کی نسبت اللہ کی طرف نہ کرے۔ الخیر کلہ بیدیک والشر لا ینسب الیک، الخیر کلہ بیدیک، یا اللہ خیر سب کی سب تیری طرف سے، والشر لا ینسب الیک، اور شر کی نسبت نہیں کی جائے گی اللہ کی طرف۔ دیکھیں سورہ فاتحہ میں بھی صراط الذین انعمت علیہم، انعام کی نسبت اللہ کی طرف ہے، لیکن غضب علیہم نہیں فرمایا، غضب کی نسبت نہیں کی گئی۔ تو اسی طرح یہاں بھی ہے، تو یہاں بھی دیکھیں جو نسبت ہے خیر کے کام کی، اس کی اللہ کی طرف کی شفا دینا، اور جو بیماری بظاہر اس میں سوء ادب ہے، اس کی نسبت اپنی طرف کی۔ تو یہی ادب کا تقاضا ہے کہ انسان شر کی نسبت اللہ کی طرف نہ کرے، شر کی نسبت شیطان کی طرف ہو، خیر کی نسبت اللہ کی طرف ہو۔ اگرچہ شر کا خالق بھی اللہ ہے، ہر چیز کو پیدا اللہ نے کیا ہے، لیکن اس کی نسبت اللہ کی طرف نہ ہو۔ اب آگے جو ابراہیم علیہ السلام نے دعائیں کی، دیکھیں پہلی دعا تھی یا اللہ مجھے حکمت عطا فرما، حکمت یعنی کامل علم عطا فرما۔ اللہ تعالیٰ انبیاء علیہ السلام کو علم دیتا ہے، یعنی علم بھی، عمل بھی، فیصلہ کرنے کی قوت بھی، دانش مندی بھی عطا فرما۔ علم بھی ہو، عمل بھی ہو، فیصلے کی قوت ہو، دانش مندی ہو، کامل نیکوکار بنا۔ انبیاء علیہ السلام تو ویسے نیکوکار ہوتے ہیں، کامل یعنی ذرہ برابر بھی کوئی بات ایسی نہ ہو، خلاف اولا بھی سرزد نہ ہو۔ آگے دعا بڑی عجیب کی ابراہیم علیہ السلام نے، لغوی معنی تو بنتا ہے، یا اللہ تو لسان صدق، سچائی کی زبان کو یا اللہ تو جاری رکھ پچھلے لوگوں میں، لیکن مفہوم والا ترجمہ میں نے عرض کیا، یا اللہ میرے ذکر خیر کو جاری رکھ بعد والوں میں۔ دیکھیں اللہ نے دعا قبول فرمائی، ذکر خیر۔ ابراہیم علیہ السلام دنیا سے گئے، آج تک ابراہیم علیہ السلام کا ذکر خیر، اچھی تعریف، اچھے الفاظ میں ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ ہر مذہب میں، ہر شریعت میں، اور ہر ماننے والا کر رہا ہے۔ یہودی کہتے ہیں ابراہیم علیہ السلام ہمارے، نصارہ کہہ رہے ہیں ہم ابراہیم علیہ السلام کی ملت پر ہیں، مشرکین مکہ کہتے ہیں کہ ہم ابراہیم علیہ السلام کی ملت پر ہیں، اور مسلمان کہتے ہیں کہ ہم ملت ابراہیمی پر ہیں۔ تو ما کانا ابراہیم یہودیم ولا نصرانیم ولا کن کانا حنیف مسلم وما کانا من ال، تو اللہ نے ایسا خیر کا ذکر جاری کر دیا کہ سب کی زبانوں پہ نام ابراہیم علیہ السلام۔ تو یہ ہے نیک نامی کو جاری رکھنا۔ تو یہ ایک بڑی دعا ہے، موت کے بعد اللہ کسی انسان کا تذکرہ جاری رکھے اچھے الفاظ میں، کہ لوگ اچھے الفاظ میں یاد کریں، فلاں بڑا عالم تھا، دین کا بڑا کام کیا، بڑا محدث تھا، بڑا محقق تھا، دین کے لیے قربانیاں دیں، دین کے لیے تصنیف، تالیف، تحقیق کی، اور اس کا ذکر خیر جاری رہے، تو یہ ایک صدقہ جاری ہے۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی، اللہ نے قبول فرما دی، اور آج تک ان کا تذکرہ سب کی زبان پہ جاری، اور سب مان رہے ہیں۔ اب دیکھیں یہودی بھی کہہ رہے ہیں ہم ابراہیمی،
عیسائی بھی کہہ رہے ہیں اور مشرکین بھی کہہ رہے ہیں، تو یہ اللہ کی طرف سے عطا ہے، اللہ نے سب کے دلوں میں محبت ڈال دی۔ آگے فرمائے، یا اللہ مجھے جنت کی نعمتوں کا وارث بنا۔ تو معلوم ہوا دنیا کا نہیں مانگنا چاہیے، دنیا کی میراث ملے، دولت ملے، کس چیز کی وراثت مانگے؟ جنت اور انعامات کی۔ پھر آگے اپنے والد کے لیے دعا کی کہ یا اللہ تو ان کی مغفرت کر۔ اب یہاں سوال یہ کہ ابراہیم علیہ السلام کے والد تو کفر پہ تھے، اور کافر کے لیے تو مغفرت کی دعا کرنا جائز نہیں، تو ابراہیم علیہ السلام نے کیسے دعا فرمائی؟ تو یہاں جواب یہ ہے کہ یہ زندگی میں دعا تھی، زندگی میں دعا تھی کہ یا اللہ تو ان کو ہدایت دے، اور جب تو ہدایت دے گا تو ان کے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ ہدایت سے، اسلام سے پچھلے سابقہ گناہ معاف ہو جاتے ہیں، الاسلام یہدم ما کان قبلہ۔ تو یہ زندگی میں دعا تھی۔ یہ نمبر دو، ابراہیم علیہ السلام یہ سمجھ رہے تھے کہ شاید اس نے ایمان لایا ہو لیکن پوشیدہ رکھا ہو، تو دعا تھی کہ یا اللہ اگر اس نے ایمان لایا ہے تو ان کو ایمان پر ثابت قدمی عطا فرما دے، اور ان کے گناہوں کو یا اللہ معاف کر دے۔ لیکن جب ابراہیم علیہ السلام کو وحی کے بعد پتہ چلا کہ وہ ایمان لے کر نہیں آئے، اور یا ان کی موت کفر پر ہوئی، پتہ چل گیا کہ آخر تک میرا والد ایمان لے کر نہیں آیا، تو ابراہیم علیہ السلام پھر اس دعا سے رک گئے، پھر انہوں نے کبھی اپنے والد کے لیے مغفرت کی دعا نہیں کی۔ اور اللہ تعالیٰ نے اس کا تذکرہ 11ویں سپارے میں سورہ توبہ میں فرمایا کہ وما کان استغفار ابراہیم لابیہ الا عن موعدۃ وعدہا ایہا۔ ابراہیم علیہ السلام کا استغفار اپنے والد کے لیے نہیں تھا، مگر ایک وعدہ تھا جو انہوں نے اپنے والد سے کیا تھا۔ فلما تبین له انه عدو للہ، جب ان کو واضح ہو گیا کہ وہ اللہ کا دشمن ہے، تبرأ منہ، تو ابراہیم علیہ السلام ان سے بیزار ہو گئے۔ ان ابراہیم لأواہ حلیم، یقیناً ابراہیم تو بڑی آہوزاری کرنے والے، بڑے بردبار تھے۔ سورہ توبہ آیت نمبر 114۔ تو ابراہیم علیہ السلام کو جب پتہ چل گیا کہ ان کی موت کفر پہ ہوئی، یا وحی سے پتہ چلا کہ ان کی موت کفر پر ہوگی، تو پھر وہ دعا سے رک گئے۔ اور دعا کیوں کرتے تھے؟ اس کی وجہ بھی اللہ نے فرما دی۔ دعا یہ کہ انہوں نے اپنے والد سے ایک وعدہ کیا تھا نا، الا عن موعدۃ وعدہا ایہا، اپنے والد سے وعدہ کیا تھا کہ میں تیرے لیے دعا کرتا رہوں گا کہ اللہ تعالیٰ تجھے ہدایت دے دے۔ اب یہ وعدہ کہاں ہے؟ سورہ مریم آیت نمبر 47، قال سلام علیک سأستغفر لك ربی انہ کان بی حفیہ۔ ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ میں تمہارے لیے بخشش کی دعا کرتا رہوں گا اپنے رب سے، اور یقین میرا رب تو بڑا مہربان ہے، محبت کرنے والا ہے۔ تو دیکھیں، یہ وعدہ کیا تھا میں دعا کرتا رہوں گا، اور جب پتہ چل گیا کہ وہ ایمان لانے والا نہیں ہے، تو ابراہیم علیہ السلام نے پھر دعا چھوڑ دی۔ تو یہ موت کے بعد مغفرت کی دعا نہیں ہے، بلکہ زندگی میں دعا ہے، اور زندگی میں کسی کافر کے لیے ہدایت کی دعا جائز ہے۔ ہاں، اگر پتہ چل جائے کہ موت کفر پر ہوئی ہے تو پھر ہدایت کی دعا جائز نہیں ہے، اور پھر اس کے لیے مغفرت کی دعا جائز نہیں ہے، وہ صرف مسلمانوں کے لیے۔ اس لیے میں نے یہ بات عرض کر دی کہ انہوں نے جو دعا کی تھی وہ زندگی میں ہدایت کی دعا تھی، جب پتہ چل گیا کفر پہ موت آئی تو پھر ابراہیم علیہ السلام نے دعا نہیں فرمایا۔ ولا تخزنی یوم یبعثون، اور اے اللہ تو مجھے رسوا نہ کرنا جس دن لوگوں کو اٹھایا جائے گا۔ معلوم ہوا دنیا کی رسوائی رسوائی نہیں ہے، آخرت کی رسوائی رسوائی۔ دنیا میں اگر آدمی رسوا ہو بھی جائے، چند لوگوں کے سامنے ہوگا، مال متا پیسے کی وجہ سے ہوگا، قیامت کی رسوائی ہوگی تمام انسانوں کے سامنے، اور وہ رسوائی خطرناک رسوائی۔ یوم لا ینفع مال ولا بنون، جس دن نفع نہیں دے گا نہ مال اور نہ اولاد۔ الا من اتى الله بقلب سلیم، مگر جو حاضر ہوا اللہ کے سامنے قلب سلیم کے ساتھ، مگر جو حاضر ہوا اللہ کے سامنے قلب سلیم کے ساتھ۔ قیامت کے دن مال اور اولاد نفع نہیں دیتے، دنیا میں یہ چیزیں نفع دیتی ہیں نا، دنیا کے اندر المال والبنون زینت الحیات الدنیا، دنیا میں تو زینت مال اور اولاد ہے، لیکن آخرت میں اگر یہ اولاد نیک نہیں ہے نفع نہیں دے گی، نیک ہے تو صدقہ جاریہ، مال اگر اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کیا تھا تو نفع نہیں دے گا۔ دل کے ساتھ دیکھیں قید کیا لگائی، بقلب
سلامتی والا دل. اور سلامتی والا دل ہوتا ہے مومن اطاعت گزار کا، جو مسلمان ہوتا ہے فرما بردار ہوتا ہے، اس کا دل سلیم ہوتا ہے، نیک کام کرنے کی طرف متوجہ ہوتا ہے. اور جو منافق ہوتا ہے فاسق ہوتا ہے اس کا دل بیمار ہوتا ہے، فی قلوبہم مرض، ان کے دل کیا ہوتے ہیں؟ بیمار ہوتے ہیں. کافر اور فاسق کا دل بیمار ہوتا ہے، گناہ کر کر کے سیاہ ہو جاتا ہے، اور مومن کا دل نیک اعمال کی وجہ سے سلیم ہوتا ہے، عبادت کی اللہ اس کو توفیق دے دیتا ہے. وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ، انجام متقین، اور قریب کی جائے گی جنت پرہیزگاروں کے. وَبُرِّزَتِ الْجَحِيمُ لِلْغَاوِينَ، انجام مشرکین، اور ظاہر کر دی جائے گی جہنم گمراہوں کے لیے، گمراہوں کے لیے. وَقِيلَ لَهُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ تَعْبُدُونَ، اور کہا جائے گا کہاں ہے وہ جس کی تم دنیا میں عبادت کرتے تھے. مِن دُونِ اللَّهِ، اللہ کے علاوہ. هَلْ يَنصُرُونَكُمْ، کیا وہ تمہاری مدد کر سکتے ہیں. اَوْ يَنتَصِرُونَ، یا وہ اپنا بچاؤ کر سکتے ہیں، تمہاری مدد کر سکتے ہیں یا اپنا بچاؤ کر سکتے ہیں، یعنی نہ وہ تمہاری مدد کر سکتے ہیں نہ اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں. اور یہ دوسرا ترجمہ ينتصرون، کیا وہ بدلہ لے سکتے ہیں، یعنی ہم ان کو سزا دے رہے ہیں تو کیا وہ یا ان کے معبودین ہم سے کوئی بدلہ لے سکتے ہیں. فَكُبْكِبُوا فِيهَا، پس وہ اوندے منہ ڈالے جائیں گے جہنم میں. اوندے منہ، اوندے منہ ڈالے جائیں گے جہنم میں. ہم وہ، والغاوون اور گمراہ لوگ، وہ اور گمراہ لوگ. ہم کے نیچے عابدین، غاوون کے نیچے متبوعین. ہم عابدین، غاوون متبوعین، یعنی عبادت کرنے والوں کو بھی جہنم میں ڈالا جائے گا، اور جس کی عبادت کر رہے ہیں ان کو بھی جہنم میں ڈالا جائے گا. وہ جنود ابلیس اجمعون، اور ابلیس کے لشکر سب کے سب، ابلیس کے لشکر سب کے سب، ان کو بھی ڈالا جائے گا. قالوا وهم فيها يختصمون، تخاصم اہل نار، اہل نار کا آپس میں جھگڑا ہوگا. قالوا، وہ کہیں گے، وهم فيها يختصمون، جب وہ ہوں گے جہنم میں جھگڑتے ہوں گے، جھگڑ رہے ہوں گے. تاللہ ان كنا لفی ضلال مبین، اللہ کی قسم یقیناً ہم کھلی گمراہی میں تھے. اذ نصویکم برب العالمین، جب کہ ہم برابر ٹھہراتے تھے تمہیں، ہم برابر ٹھہراتے تھے تمہیں تمام جہانوں کے رب کے، یعنی یہ عبادت کرنے والے نا اپنے متبوعین کو کہیں گے، اپنے خداؤں کو، ہم تو تمہیں رب العالمین کے برابر ٹھہراتے تھے، آج تو تم ہماری کوئی مدد نہیں کر سکتے، ہمارے ساتھ جل رہے ہو. وما اضلنا الا المجرمون، اور ہمیں نہیں گمراہ کیا مگر مجرموں نے. بریکٹ میں مردہ، اس سے جو مراد ہے وہ قوم کے سردار ہیں، قوم کے سردار مراد ہیں کہ انہوں نے ہمیں گمراہ کیا. وہ ڈیرے مالدار، یہ دولت والے ثروت والوں نے ہمیں گمراہ کیا تھا. فما لنا من شافعین، پس نہیں ہے ہمارے لیے کوئی سفارش کرنے والا. ولا صدیق حمیم، اور نہ ہی کوئی دوست مخلص. صدیق دوست، حمیم مخلص، صدق دل والا سچا دوست بھی کوئی نہیں ہے. یعنی وہ سارے تو فراڈی تھے، اور وہ سارے تو عارضی دوست تھے، وقت کے ساتھ وہ بھی چلے گئے، جگری نہیں تھے. فلو ان لنا، کاش کے یقیناً ہمارے لیے دوبارہ لوٹنا ہو، کاش کے ہمارے لیے لوٹنا ہو تو ہم ہو جائیں گے ایمان والوں میں سے. ان فی ذلک لآیہ، یقیناً اس قصہ ابراہیم میں تمہارے لیے بڑی نشانی ہے. ذلک قصہ ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام کے واقعے میں تمہارے لیے بڑی نشانیاں ہیں، لیکن اکثر لوگ ایمان لانے والے نہیں ہیں، اکثر یہ مشرکین